अस्सलाम वालेकुम। कानून से आगे हर शहरी का बुनियादी हक है। आज एक मौजू आपके सामने जो लोगों से आज मैंने एक मसला था तो वो बयान किया तो सोचा कि एक वीडियो भी इसकी बनाई जाए ताकि दूसरों तक भी कुछ थोड़ी बहुत मालूमात पहुँच जाए, हमारे नौजवान वकला और आम लोग। मौजू है शनाख्त परेड। अक्सर आप सुनते रहते हैं कि ये शनाख्त परेड क्या है? डकैती में लोग पकड़े जाते हैं, मुकदमात में होते हैं तो कहते हैं ये शनाख्त परेड होनी है उसकी। तो ये क्या चीज़ है? ये हर बंदे के लिए जानना ज़रूरी, यही नहीं कि सिर्फ जो कानून के तालिब इल्म हैं, आपके इल्म में होगा तो आप अपनी भी और कभी किसी दूसरे की भी मदद कर सकते हैं और मालूमात होने से आसानियाँ पैदा होती हैं बंदे की। अच्छा, गुज़ारिश ये है मुख्तसर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि दीगर लोगों तक भी ये बात पहुँचे। अच्छा, गुज़ारिश ये है कि शनाख्त परेड मैं आसान से लफ्ज़ों में आपको ये समझाऊँगा, सिर्फ थोड़ी सी एक बात कि शनाख्त परेड क्या होती है। बाकी तफ़सील तो फिर कभी किसी और वीडियो में भी इसकी हम बयान करेंगे। शनाख्त परेड जो है दरहकीकत यूँ समझते हैं हम इस बात को कि शनाख्त परेड जो है बाज़ दफ़ा आप मिसाल के तौर पर भी मैं आपको समझाता हूँ कि आप सड़क पे जा रहे हैं अपनी गाड़ी में, तो अचानक ही कुछ लोग आ जाते हैं। आने के बाद आपकी गाड़ी रोक लेते हैं गन पॉइंट के ऊपर। वो आपको गाड़ी से बाहर निकाल लेते हैं, आपसे पैसे छीन लेते हैं या आपकी गाड़ी छीन लेते हैं और ये वारदात करके वो बंदे वहाँ से भाग जाते हैं। या कभी किसी घर के अंदर वो कोई डकैती करते हैं तो घर वालों के सामने वो घर का सामान लूटते हैं और डकैती करते हैं, सारी चीज़ें घर की जो है वो लेकर भाग जाते हैं। तो जब आप पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज करवाने के लिए जाते हैं कि इस तरह मेरी गाड़ी से के में ये वाकया हुआ या मेरे घर में हुआ, कोई भी हो, चलो एक कोई शक्ल ले लेते हैं, फर्ज करें घर में ही ये डकैती हुई, तो घर के लोगों ने उनको देखा। जब वो थाने के अंदर पहले तो जब पर्चा कटवाना है थाने में तो वो बताएंगे कि इस तरह इतने बजे इतने लोग इस तरह हमारे घर में दाखिल हुए और उन्होंने दाखिल होकर जो है हमें बांध दिया या जो भी हुआ सूरत हाल कि उन्होंने हमें जनाब एक तरफ करके तो इस तरह घर के अंदर लूटमार की। वो मुसल्ला थे, उनके पास बंदूकें थी, गने थी और उन्होंने जनाब घर का सामान भी लूटा। और लिखना ये भी लाजमी है दरख्वास्त में कितने अफराद थे, उनकी उम्रें क्या थी, उनके कद अंदाजन क्या होंगे, जरूरी नहीं कि एग्जैक्ट लेकिन एक आइडिया था, रंग उनके क्या थे और कौन सी बोली वो बोलते थे, कोई पंजाबी, पठान, सिंधी, बलोची जो भी है। तो इस तरह का आपने उसमें बयान करना है अपनी दरख्वास्त में, यही आपने लिखना है कि इस तरह वो बंदे आए और इस तरह वो इस जुबान के अंदर बात कर रहे थे और ये उनके कद काट थे, ये उनकी शक्ल सूरत थी, ये उनके हुलिये थे, कोई दाढ़ी वाला था या कोई बगैर दाढ़ी वाला था, कोई मूछ वाला था। आपने मुकम्मल उसका हुलिया भी देना है कि ये लोग हमारे घर में आए हैं, फिर इन्होंने हमें फलां बंदे ने बांध दिया और एक ने सामने गन लेके खड़ा हो गया या जो भी सूरत हाल है वो आप बयान करेंगे और उसमें फिर आप बताएंगे कि उन्होंने फिर घर का सामान लूटा और वो फरार हो गए। तो इन नामालूम डकैतों के खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई की जाए। नामालूम है, ज़रा आप तो उनको नहीं जानते, अब वो भाग गए सामान लेकर, आपने पर्चा कटवा दिया अपना। अब होता क्या है कि ये जो लोग हैं चोर डकैत, ये लोग जो हैं ये चूंकि इनका कारोबार काम ही ये होता है डकैतियां करना ये वो, तो अक्सर ये डकैतियां करते करते कभी ना कभी किसी ना किसी डकैती में गिरफ्तार हो जाते हैं, किसी शक शुबे में पकड़े जाते हैं। तो जब पकड़े जाते हैं तो जब किसी मुकदमे में पकड़े जाते हैं तो पुलिस इनके जो है ना तफ्तीश करती है। तो तफ्तीश में पता चलता है कि भाई ये जो बंदे हैं वो बताते हैं दौरान तफ्तीश के जनाब इंकिशाफ जिसे कहते हैं, वो इंकिशाफ करते हैं कि जी वो जो पूछते हैं कि और इससे पहले तुम लोगों ने क्या क्या किया है, तो पुलिस अपने तौर पे कोशिश करती है कि इन्होंने शायद ये वारदातें इस तरह की और भी की होंगी। तो जो बता देते हैं कि जी हमने फलां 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 वारदात हमने फलां फलां इलाके में और फलां फलां जगह पे हमने की है। तो मुख्तसरन ये कि फिर इन मुल्जिमान को जो पुलिस है, तफ्तीशी है, आईओ है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, वो उसको फिर बाकायदा जो है अदालत में इनको पेश करता है। इनके मुंह पे काला कपड़ा चढ़ा दिया होगा, अक्सर आपने देखा होगा कि कपड़ा होता है कोई भी चढ़ा देते हैं बस आंखों से उनको देखने के लिए, वो देख सकते हैं, चेहरा छुपा हुआ होता है। तो ये मैं आपको बताऊंगा भी कि वो ऐसा क्यों करते हैं। फिर उसके बाद उसको जज के सामने भी ऐसे ही पेश किया जाता है और थाने में भी इनको इसी तरीके से ढांप के रखा जाता है चेहरा इनका। और फिर इनको इसके बाद मुंतखब अदालत के हुक्म से कि इनकी शनाख्त परेड की कार्रवाई होनी है तो इनको भेज दिया जाता है जेल। जब ये जेल चले जाते हैं तो उसके बाद जिन जिन डकैतियों के हवाले से इन्होंने जिक्र किया होता है या कुछ ऐसी डकैतियां जो इसी तरह हुई हैं, नामालूम लोगों ने की हैं, तो फिर पुलिस उनको इतला भेजती है कि हमने कुछ नामालूम लोग पकड़े हैं और ये उनके हुलिये हैं, तो आप जो है फलां तारीख को जो है आपने जेल में आना है। तो वहां पर शनाख्त परेड होगी, आपने उन लोगों को शनाख्त करना है कि क्या
یہ وہ بندے ہیں، تو اگر آپ نے شناخت کر لیا تو پھر سمجھے کہ ان کو نامزد کر دیا جائے گا آپ کے مقدمے میں۔ عدالت کے حکم سے جب یہ شناخت پریڈ کے لیے ان کو اڈیالہ جیل جو ہوتی ہے، جیل بھیج دیا، جو پنڈی میں چونکہ اڈیالہ جیل ہے تو میں نے اس کا نام لے لیا، تو وہ جیل بھیج دیا جاتا ہے ان کو۔ تو پھر ایک جج صاحب جو ہیں وہ اس کام کے لیے باقاعدہ شناخت پریڈ کی کاروائی ایک جج صاحب کے سامنے ہوتی ہے، تو جج صاحب جو ہے نا وہ جیل جاتے ہیں، وہاں پر پھر شناخت پریڈ کی کاروائی ہوتی ہے۔ اس ٹائم جو پولیس ہے وہ قریب نہیں ہوتی، ان کو باہر نکال دیا جاتا ہے، تفتیشی کو بھی، تاکہ وہ گواہوں کو اشارہ نہ کریں کہ وہ فلاں بندہ ہے فلاں بندہ ہے۔ اب بہرحال مختصراً یہ کہ اس کے بعد جو ہے وہاں پر مجسٹریٹ کے سامنے جو ہے ان کو اطلاع دے دی جاتی ہے، پھر وہ لوگ آتے ہیں جن کے گھر میں ڈکیتی ہوئی ہوتی ہے، 8 اور یا 9 بندے اس ٹائم جیل کے اندر ایک لائن سے کھڑے کر دیے جاتے ہیں، اور ان کے اندر ہی اس ملزم کو بھی کھڑا کر دیا جاتا ہے، جس کو شناخت کرنا مقصد ہوتا ہے کہ وہ بیچ میں ہوتا ہے، لیکن جس طرح کا اس کا حلیہ ہوتا ہے اسی حلیے سے ملتے جلتے 8-9 بندے لائن سے وہ کھڑے ہوتے ہیں اسی قد کاٹ کے، اور پھر اس کے بعد گواہ جیسے گھر میں جس کی ڈکیتی ہوئی تھی ان کو بلایا ہوا ہوتا ہے، وہ آگے پھر جج صاحب کہتے ہیں کہ بھائی ان بندوں کے اندر تم شناخت کرو کہ یہ جو 9-10 بندے کھڑے ہیں اس کے اندر وہ بندہ موجود ہے کوئی جس نے آپ کے گھر میں ڈکیتی کی، آپ اس کو پہچان رہے ہو۔ تو اس ٹائم وہ گواہ وہاں پر دیکھتا ہے، اور اگر وہ پہچان لیتا ہے کہ جی 2 صورتیں ہوں گی، یا تو پہچانے گا یا وہ کہے گا نہیں ان میں کوئی وہ بندہ نہیں ہے، تو جب وہ کہا جائے گا تو وہ ان میں شناخت کرے گا، اور اس کے بعد اگر وہ کہہ دیتا ہے کہ ان میں نہیں ہے تو اور صورت ہو گئی، اب اس نے کہہ دیا کہ جناب یہ فلاں بندہ اس میں شامل تھا۔ اس طرح سے جتنے بھی گواہ ہوتے ہیں سارے گواہوں کے سامنے علیحدہ علیحدہ ہر بندے کو اس طرح 8-9 کی ایک لائن بنا کر اس میں کھڑا کیا جاتا ہے۔ پھر اگر 3 بندے پہچان سکتے ہیں، گھر میں اس ٹائم ڈکیتی کے ٹائم 3 بندے تھے، وہ تینوں ہی وہاں موجود ہیں جیل میں، اور وہ شناخت کر رہے ہیں کہ یہ جی بندے ہیں، باری باری ہر بندہ جو ہے اس میں سے شناخت کرتا ہے۔ اگر وہ شناخت کر لیتے ہیں تو اس کے بعد شناخت پیریڈ کی جو جج صاحب ہوتے ہیں وہ پھر اس کے بعد وہ پوری اس کی ایک شناخت پیریڈ کی رپورٹ جو ہے نا وہ ترتیب دیتے ہیں، وہ بنا دیتے ہیں کہ اس طرح شناخت پیریڈ ہوئی اور اس طریقے، اور وہاں پر شناخت پیریڈ کے دوران یہ بھی بتانا ضروری ہوتا ہے کہ اگر آپ نے بتا دیا کہ ہاں جی یہ بندہ تھا، آپ نے ساتھ میں یہ بھی بتانا ہے کہ یہ جو بندہ ہے جس ٹائم گھر میں ڈکیتی کر رہا تھا، یہ گھر میں جب موجود تھا تو اس شخص نے میرا گربان پکڑا تھا، یا فلاں کی اس کے ہاتھ میں پسٹل تھی، یا اس نے فلاں کے گلے میں اس کے اوپر پسٹل رکھی ہوئی تھی، یا یہ وہ سامان درازوں سے نکال رہا تھا، یعنی رول کردار اس ٹائم اس بندے کا جو رول تھا وہ بھی آپ نے بیان کرنا لازمی ہے کہ اس کا یہ رول تھا جی۔ پھر وہ ایک اس طرح کی شناخت کارروائی مکمل ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے جو پولیس آفیسر ہے، تفتیشی ہے، وہ جو ہے اگر تو وہ نامزد انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ اس کے اندر وہ ہمارے والے ملزم نہیں ہے، تو پھر تو وہ یہ کرے گا کہ جج صاحب کے سامنے ان ملزمان کو جو ہے نا پیش کرے گا، جو متعلقہ عدالت کا جو جج ہوگا اس کے سامنے، اور وہاں بتائے گا کہ جناب دور شناخت پیریڈ ان کی ہو گئی ہے، اس شناخت پیریڈ میں ان کو شناخت نہیں کیا ان لوگوں نے جس کیس کے اندر ہم ان کو لے گئے تھے شناخت پیریڈ کے لیے، تو عدالت ان کو ڈسچارج کر دیتی ہے۔ لیکن اگر وہ شناخت ہو گئے ہوں تو پھر پولیس آفیسر جو ہے وہ درخواست دے گا اس جج کو، جس جج نے شناخت کی، شناخت پیریڈ کی کاروائی کی جیل میں، اور ایک شناخت پیریڈ کی رپورٹ پوری مرتب کی، تو وہ ایک اس کے حصول کے لیے ایک درخواست دے گا جج صاحب کو، آئیو جو ہے تفتیشی جو ہے کہ جناب مجھے یہ جو کاپی ہے اس کی مصدقہ نقل اٹیسٹڈ کاپی مصدقہ وہ مجھے جناب دی جائے، تاکہ میں وہ چونکہ ایک شہادت بن جاتی ہے نا کہ جج کے سامنے اس کو پہچان لیا کہ یہ وہ بندے ہیں، تو وہ بندے نامزد ہو جاتے ہیں، تو پھر پولیس آفیسر جو ہے وہ مصدقہ نقل لے کر سیکشن 167 ہے CRPC کی، اس کے تحت جو ہے نا پھر لے جا کے وہ اس کو جج کے سامنے پیش کرتا ہے، اور پھر جج کو بتاتا ہے کہ جی شناخت کے پریڈ کی جو کاروائی ہے وہ مکمل ہو گئی ہے، اور اس کے اندر گواہوں نے ان کو شناخت کر لیا ہے، تو لہٰذا اس کا ریمانڈ دیا جائے تاکہ ہم اسے تفتیش کر سکیں۔ پھر اس ٹائم جج صاحب جو ہیں وہ اس کا ریمانڈ دیتے ہیں، 2 دن 4 دن جو ہے 14 دن تک ریمانڈ ہو سکتا ہے، 2-4 دن کا ان کو ریمانڈ مل جاتا ہے، تاکہ پولیس جو ہے پھر ان کو لے جا کے ریمانڈ میں وہ چیزیں برآمد کرتی ہے جو چیزیں جو ہے انہوں نے چرائی ہوتی ہیں یا چھینی ہوتی ہیں، پستول اسلحہ جو برآمد کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے وہ پولیس ان کا ریمانڈ لے کے چلی جاتی ہے۔ باقی میں نے جو آپ کو بتایا تھا شروع میں کہ یہ بات بھی کہ وہ چہرے کے اوپر جو ہے نا کالا کپڑا صرف اس لیے ڈالتے ہیں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بے گناہ بندہ
نہ پھنس جائے. تاکہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی کہہ دے کہ جی یہ چہرہ، اس کے شکل کو چھپا دیا جاتا ہے کہ جب تک شناخت پلیٹ نہ ہو جائے کوئی شخص اس کا چہرہ نہ دیکھ سکے، تاکہ شناخت پلیٹ کی کارروائی بالکل اصلی اور جینین ہو. اور اگر وہ پہچانے تو ہی ہو، یہ نہ ہو کہ تھانے کے اندر ہی اس کا چہرہ دکھا دیا یا اس کو عدالت میں پیش کرتے. چہرہ تو اسی لیے ان کے منہ پہ کپڑا ڈال دیا جاتا ہے اس ٹائم، جب تک شناخت پلیٹ نہ ہو جائے اس وقت تک ان کے چہرے سے وہ کپڑا نہیں ہٹایا جاتا. یہ ایک چھوٹی سی معلومات تھی جو میں نے کہا آپ تک پہنچائی جائے. السلام علیکم.